بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. الحمدللہ میں بھی خیریت سے ہوں اور آپ لوگوں کے لیے دعا گو ہوں. ویڈیو کو دیکھ کے آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ کس بارے میں آپ لوگوں کے لیے ویڈیو لے کر آئی ہوں. رنگز جو ہیں بہت زیادہ خوبصورت لگتی ہیں، ڈفرینٹ اسٹائلس آپ اسے پہن سکتے ہیں. ویسے ڈیزائنس مارکیٹ میں اویلیبل ہیں، آپ چاہیں تو وہاں سے لے سکتے ہیں. اگر آپ آن لائن منگوانا چاہیں تو آن لائن منگوا سکتے ہیں، کیونکہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ہم آن لائن منگواتے ہیں اور ہمیں بہت جلدی مل جاتے ہیں. اگر آپ یہ آرڈر پہ بنوانا چاہیں، ڈائمنڈ کے یا گولڈ کے بنانا ہے، تو آپ بنوا سکتے ہیں. ڈائمنڈ میں جو یہ بہت سا خوبصورت لگتے ہیں، اس میں نگ جو ہے بہت سا پیارا لگے گا، لیکن گولڈ کی بھی اپنی گریس ہوتی ہے. اگر آپ گولڈ کی بنوانا چاہیں تو گولڈ کی بھی بنوا سکتے ہیں. زیادہ تر جو برائڈلس ہوتی ہیں ہیوی رنگس پہنتی ہیں، اس میں بہت زیادہ نگ لگے ہوئے ہوتے ہیں، فلاورس لگے ہوئے ہوتے ہیں. اگر آپ کو وہ پسند ہے تو آپ وہ بھی پہن سکتے ہیں. لیکن گرلس کو زیادہ تر جو سمپل ہوتی ہے، میری بھی چوائس سمپل رنگس کا پہننے کا ہے، لیکن اگر آپ لوگ کی چوائس پہ جو ہیوی رنگس ہو تو وہ بھی پہن سکتے ہیں، وہ بھی بہت زیادہ خوبصورت لگتی ہیں. مجھے امید آپ سب کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز میری ویڈیو کو لائک کریں. اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئکن کو پریس کریں، جس سے آپ کو نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملے گا. ایک اور بات، جب بیل کو پریس کرتے ہیں آپ کے پاس جو آپشنز آئیں گے، آپ نے آل کے بٹن پہ کلک کرنا ہے تاکہ آپ کو ڈیلی کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں. مجھے بہت خوشی ہوتی ہے اپنے پیار پیور سے بات کر کر اور ان کی دعائیں کر کر. امید ہے آپ سب کو بھی خوشی ہوتی ہوگی مجھ سے بات کر کر. میری ویڈیو لاسٹ تک دینے کا بہت بہت شکریہ. ملتی ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. اب تک اپنا خیال رکھیے گا اور پھر بھی چیزیں آپ لوگوں کے لیے لے کر آؤں گی. اگر آپ کو اس میں کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو تو ہم سے کمنٹ پوچھ سکتے ہیں، بلا جھجک ہم سے کوئی بات کر سکتے ہیں. کمنٹ پہ رائے ضرور دیا کریں کہ آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی، تاکہ میں نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو پیار پیار پکچر دکھا سکوں، تاکہ میرے ورثہ پسند آئے اور میری ویڈیوز کو لائک کریں. اوکے، اور اپنا خیال رکھا کریں، دعا میلاد میں شامل رکھیے گا. اگر اس سے مجھ سے کوئی مسٹیک ہو گئی ہو یا میں نے کوئی ورڈ غلط بولے ہوں، ٹھیک نہیں بولے یا کچھ اور بولنا تھا، تو مجھے ضرور کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، تاکہ میں اپنی امپرومنٹ کر سکوں اور نیکسٹ ٹائم کے لیے احتیاط کروں کہ آئندہ غلطی نہ کروں. اوکے، ورڈس خیال رکھا کریں، دعا میلاد میں شامل رکھیے گا. خدا حافظ.